بسم الله الرحمن الرحيم. اقت الله رب العالمين پنجي قدرت قابل جو ذکر تو کرے تما اللہ کیڈو قادر ہا تما کے ٹھائے جوان کرے وری وڈو کرے وری موٹا ہے سامو پورو دو کیا ومن نو امر ہو منقص ہو فی الخلق منقص ہو اے شخص جو عمر کا جو اسا انہی کے منقص ہو تا ابتو تا کہو اسا ان کے سندس خلقت میں چاہنے سندس خلقت ان جو بیان تو پڑھی ہے اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعف و شیبہ یہ تنقیص اتے کرن کا مطلب یہ ہوتا ہے ان کی طاقتوں نہیں پر طاقتوں کھسن یہ اتے کرن کا مطلب باقی یہ اتے کرن کا مطلب کون ہے تو کچھ وقت پیرن تے ہلایا سا متھے تے ہلائیں داسس یہ مطلب نہ ہے یہ ان کرے ماں بدھائے تو آنے پہ تازے پہ وائز تے ہوں وہ تو یہ آیت ماں کھوں پوچھیں سے انہوں نے کس والا سے جو تو سان کو ابتو کرنا سے ابتو تو ماں کون تھا لنا اللہ چاہتا ہے کہ وڈی عمر نیزا سے انہوں نے کہا سان ابتو کرے آلائی نا سے ابتو تو کون تھا لنا یہ مانا نہ ہے بابا یہ مانا ہے یا پر نسا پہ ہمارا آکے تو جن اتمینہ نپیو چیز یہ مانا وطن تھا ماں یہ پہ خالی ترجموں پڑھنتا ابتو کندا سے من متھے تے ہلن کھپے نہ کہ وڈی عمر وارا جے کہن سے تیرن تے نہ ہلن متھے تے ہلن یہ مطلب ہے افلا اللہ سے فرما تو افلا چھا تو نہ تھا سمجھن یا گال سمجھ میں نہ تھی اچ تے کمزوری کو طاقت ہے نہ طاقت کا پوری کمزوری دے موٹندا تا وجہ یہ نہ تھا سمجھن تے کا ایڑی قوت طاقت ہے جے کا کمزور کا طاقتور طاقتور کا کمزور بنائے والی کا قوت آ رہے ہیں تو اساں جو کوئی کمال کون ہے ان مول کے سمجھن کھپے تا خالق قادر مطلق آئے جے کوئی یہ سبھی نظام کے ہٹ متے جو کرے اولا یا کنو چا پورا تا سمجھن چا کے تا ان القادر علی ذالک قادر علی الباس جے کو انہیں دے متا قدرت رکھے تو زو اتارن متا قدرت رکھے وما علمناہ الشعر وما ينبغي له الله رب العالمين كافرا جي اعتراض جو جواب تلي مشرکین مکہ چوندا تے قران شیر ہے یہ قران شیر ہے اللہ سے جے تو نبی کے نام شیر سکھاری کو شیر ان کے شان دے مناسب ہی پڑے نبی کے شیر سکھاری بنا ہے شیر ان دے شان دے مناسب بنا ہے تا جے کرے تو اپ پڑھوا حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لو لشعر بالعلماء یزری لکنت اليوم اشعر من لبیدی مانا شعر ایو علماء جی شان ہوتا نہ ہے علماء جی شان ہوتا نہ ہے قرآن پڑھن تو وائز میں علماء کے ساتھ پڑھن کھپے قرآن پڑھن کھپے ایو لیکن وائز یہ حضرات آئے رویت وائز میں شروع تھی دا مولودن موجود ہے کہ تے ماں کھایا پا ول چوان ماں کے مزے تری تو جن ماں پاڑ چا وما علمنا الشعر وما ينبغي نا نہ مناسب ان کی چا شعر وما علمنا نسے کاریو سے اسا ان نبی کے شعر چھو تو ان چھو تو قران چا شعر وما ينبغي نا نکی مناسبہ ان دلا ایو شعر ان الا ذکر نہ ایو قرآن مگر وائز نہ ایو مگر وائز اے قرآن چٹو لینذر من کان حین جی دے جارے ایو مصطفی کریم ان کے جے کو آئے جیر مانا جے کو سمجھے تو چھو تا سمجھن جی طاقت و قوت ہوں دیا جیرے میں مول کون ہوں دیا مانا مومن کافر جن تا مولا سمجھا جناب علی تا جے کرے جیڑو ان کے سمجھی سکدو بھی نہ وہ حقر قول الکافرین اے ثابت تھی تو قول بالعذاب یہ حقر قول بالعذاب علی الکافرین کہا جے مطلع جناب کافرن جے مطلع اولم یرو انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انہاما فهم لها مالکون شاہ نہ دیکھا ہوں
تو تحقیق اساں پیدا کیو سے اساں انہن جلا مما عملت انہن شین کھان جو عمل کیو اساں جے ہتھ عمل کو عملت ایدینا عملت کے مونس ایدی جے کرے کیو تو نا جے کرے نہ انہی کھان جو ٹھائیو اساں جے ہتھ چھاکے ان آمن جانورن کے اولم یرو انا خلقنا لهم انعاما چھانے دیتھو تو تحقیق اساں پیدا کیو سے اساں انہن جے لا انہی شے کھان چھاکو پیدا کیو سے مما عمل پیدینا متعلق تھی جو خلقنا جو انہی کھان جو ٹھائیو اساں جے ہتھن یعنی ہن دے نظر کن بھلا اللہ سائیں چے تو مجھے توحید ہے قدرت نے کے سمجھ میں نہ تھی اچھے مکریوں کا پیدا کیوں ہوا الا ہے پکی کا پیدا کیا الا تو ہانے الا سے سمجھا تو یہ بکریوں کیڑی درگاہ تے ویوں کیڑا معبود ٹھایوں جن جو سجدو کروں جن کے ماں اولاد دینی ان کے تو ماں تو نا اولاد تو یہ خود دلیل ہے ان گال جے متا تو جڑے جانورن جے ٹھہن میں رب سا کوئی شریک کونے تے تہاں جی مسائل میں بھی رب سا کوئی شریک کونے اولاد دین میں رزق دین میں بیماری بڑی چھڑائن میں یہ جانورن جے چھائن میں اللہ سا کوئی شریک کونے تہاں جی مسائل جی حل میں بھی رب سا کوئی شریک کونے انا آمن جانورن کے فہم لہا مالک کونے پو یہ انہیں جا مالک تھی نرے تھایا ماں مالک ہے اللہ سے فرما تو اے جانور ماں تا کے فرما بردار کرے دینا ہے اٹھن کے کاوڑ اچے تو دب پھوڑ ہونی تا جو مٹھے ہی کڑی چلی پر ہیڈا سارا اٹھ پارے لوگ کی چھکی تو ہونی ہیڈا خطر رہا گھوڑا تو چڑی رکائی دے تو ماں فرما بردار کرے دینا تو وزل اللہ فرما بردار کے اسے اساں انہیں جانورن کی لوم انہی جلا فمن آ رکھوں بہم ومن آیا کھوں تو کچھ انہیں جانورن ماں آہم جو انہیں تے انہیں سواری کن تھا اے کچھ انہیں کھاں انہیں جو کھائن تھا ولوم فیا منافع انہیں جلا انہیں جانورن ماں انہیں نفع و مشارب اے پیان جو جگہوں مشارب جو مشرب جی پیان جو جگہوں مانا یا نفع کرا ان ناس ملس کھل یہ سب نفع بھی تھی کیا کھیر بٹا دے رہا ہوتے بٹھوا افلا یشکرون المنعم علیہم اللہ چاہے تو لگے کے شرم کے ان ذات جو شکر کے جہاں تاہتے ایدی مہربانی کن افلا یشکرون چاپو شکر نہ تھا کے چاپو شکر نہ تھا کن مانا یا تھی نہیں مطلب ہوتا شکر تاہ نہ تھا کے مانا سیغے غائر بجی کبھی وَتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً وَرْتَوْا اللَّهَ كُنْ سَوَا مَعْبُودًا كِي لَعَلَّهُمْ يَنْصُرُونَ شاید انہوں جی مدد کرنا تاں کرے اللہ تو فرما لا يستطيعون نصرهم نکا طاقت رکھن انہوں جی مدد لی وَهُمْ لَهُمْ جُنْدُ مُوزَرُونَ یہ انہوں جی لا لشکر آئین حاضر کیل فی النار مَعْهُمْ جن کے انہوں معبود سمجھو آ یہ خود لشکر جا لشکر ان انسان گڑ ہوں گا جہنم جی باہ میں کاتور ان کے چرائیں گا یہ مطلب تمہاں پڑھیا سورت انبیاء میں ان اللہ سبقت لہم من الحسنا اولائے کا نام بادون کوئی پرے ہوں گا باقی سب ان انسان گڑ ہوں گا کاتور ان کی سفارش کھنا فلا یا جن کو کولوں تو نہ دکھ میں گجے تو کہ چون انہیں جو کیوں لفت مرسلا یہ جو کوئی چونتا ہے تو کہ دکھ میں نہیں انہا نال ممائی سنن ممائی لن تاکہ اللہ تعالیٰ فرمائے تو اسا جانا تھا انہیں شیخ کے جو لکھائیں تھا اے انہیں شیخ کے جو ظاہر کرتا